बसंत के मुतल्लिक पंजाब हुकूमत की तरफ से बड़ा ऐलान, बहुत अहम फैसला। सबसे पहले लाखों करोड़ों दरूद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आले पाक पर और अहले बैत पर। जी नाज़रीन, मैंने आपके सामने आज का हॉट तरीन टॉपिक रख रहा हूँ, जो कि एक इंतहाई मुश्किल तरीन फैसला है जो पंजाब हुकूमत ने कर दिया है बसंत के मुतालिक। ये फैसला क्या ठीक किया है? सवालात रख रहा हूं मैं पे आपके सामने कि क्या ये फैसला ठीक किया है? क्या बसंत की इजाज़त होनी चाहिए या बसंत की इजाज़त नहीं होनी चाहिए? ये दोनों सवाल आपकी नज़र रख रहा हूं कि क्या अब बसंत मनाने से जो है वो डोर से कत्ल नहीं होंगे? क्या लोगों की गर्दनें नहीं कटेंगी? क्या लोगों के हाथ नहीं कटेंगे? क्या मोटरसाइकिल पर जाने वाले इसका निशाना नहीं बनेंगे? ये सारे सवालात हैं मैडम सीएम साहिबा आपके पास भी, चीफ सेक्रेटरी साहब आपके पास भी, और उन मुअज़्ज़िज़ तरीन जजेस के पास भी जिन्होंने बसंत के ऊपर पाबंदी लगा रखी है। ये सारे सवालात मैं अवाम के सामने भी रख रहा हूँ कि अवाम भी इन तमाम सवालात के जवाब दे कि क्या अब बसंत मनाने से ये सारे मामलात नहीं होंगे? क्या कोई किसी गरीब मजदूर की गर्दन नहीं कटेगी? क्या कोई बच्ची यतीम नहीं होगी? क्या कोई बीवी बेवा नहीं होगी? या कोई वालदैन अपने बच्चों की लाशें नहीं उठाएंगी? ये इंतहाई अहम सवालात हैं जो मैं आप तमाम अपने नाजरीन सामाईन के सामने रख रहा हूं। पंजाब हुकूमत ने इस वक्त फैसला किया है बसंत मनाने का। लाहौर समेत पूरे पंजाब के अंदर बसंत मनाने का पंजाब हुकूमत फैसला कर चुकी है। जो अभी आप सबको पता है कि आए दिन, हालांकि अभी इंतहाई सख्ती बरती जाती है, उसके बावजूद पूरे पाकिस्तान के अंदर आपको कोई ना कोई जो है हादसा होता हुआ नज़र आता है। कोई ना कोई हादसा रूनुमा हो जाता है। हर रोज़ ना सही तो एक हफ्ते में एक आधा पूरे पंजाब या पूरे पाकिस्तान के अंदर एक हादसा डोर फिरने का आपके सामने रिपोर्ट हो ही जाता है। इन तमाम चीज़ों के बावजूद, हाई कोर्ट के मुअज़्ज़िज़ तरीन जजेस के फैसलों के बावजूद, पंजाब हुकूमत ने ये जो फैसला किया है कि हम बसंत मनाएंगे, क्या ये फैसला दुरुस्त साबित होगा? क्या इस फैसले के बाद किसी माँ का लाल, माँ का जिगर नहीं कटेगा? कि क्या किसी बहन का भाई नहीं कटेगा? मेरे सामने कई ऐसे वाक़यात रूनुमा हो चुके हैं कि डोर कट फिरने से कोई ना कोई मामलात हो चुके हैं मेरे सामने, जिनका मैं खुद चश्मदीद गवाह हूँ। तो पंजाब हुकूमत ने क्या सोचकर ये बसंत मनाने की इजाज़त दी है? ये सवालात पंजाब हुकूमत से भी हैं, पंजाब की आवाम से भी हैं, पंजाब की गयूर और गैरतमंद आवाम से भी हैं, और पंजाब के जो मुअज़्ज़िज़ तरीन जजेस हैं उनसे भी हैं। मेरे ख्याल से क्या बसंत मनाए बगैर पाकिस्तान तरक्की नहीं करेगा? कि क्या बसंत मनाए बगैर इनकी हुकूमत नहीं चलेगी? क्या बसंत मनाए बगैर पाकिस्तान जो इस वक्त महंगाई है वो ख़त्म हो जाएगी? अगर हम बसंत मनाएंगे तो महंगाई ख़त्म हो जाएगी। क्या हम बसंत मनाएंगे तो बेरोज़गारी ख़त्म हो जाएगी? क्या हम बसंत मनाएंगे तो लोग खुशहाल हो जाएंगे? चाहे आप कोई भी तरीका कर लें, आप एक मखसूस इलाके में बसंत मनाने की इजाज़त दे दें, क्या वो डोर, वो पतंग उस मखसूस इलाके से बाहर नहीं जाएगी? क्या उस
مخصوص علاقے سے پتنگ باہر جائے گی تو وہاں پر کوئی موٹر سائیکل والا نہیں ہوگا؟ کیا اس کی گردن نہیں کٹے گی؟ یا اس علاقے میں، جس علاقے میں آپ اجازت دے رہے ہیں، کیا اس علاقے کے اندر کوئی موٹر سائیکل والے کی گردن نہیں کٹے گی؟ آپ نے ایک دن کی اجازت دینی ہے، ابھی تو اجازت نہیں ہے اور ہر جگہ پر پتنگ بازی ہوتی ہوئی نظر آتی رہتی ہے اور رپورٹ ہوتی ہے کہ یہاں پر حادثہ ہو گیا ہے، یہاں پر حادثہ ہو گیا ہے۔ تو جب اجازت دے دیں گے، بے شک آپ ایک دن کی دیں، پورا ہفتہ وہاں پر پتنگ بازی ہوتی رہے گی، اور جب پورا ہفتہ وہاں پر پتنگ بازی ہوتی رہے گی، میڈم سی ایم، پیکا ایکٹ سے ایمان پاؤں تو مجھے میرے ان سوالات کے جواب دے دیں، اور پاکستان کی عوام سے بھی میں یہ سوالات کر رہا ہوں کہ جو بسنت منانے کے خواہش مند ہیں، میں ان سے اسپیشلی یہ سوال کر رہا ہوں کہ کیا آپ کا کوئی پیارا اس حادثے کا شکار نہیں ہوگا؟ کیا آپ نے اپنے کسی پیارے کو اللہ تبارک تعالیٰ سے لکھوا کر لائے ہیں کہ وہ اس حادثے کا شکار نہیں ہو سکتا؟ میرے بھائی، آپ کا کوئی پیارا بھی اس حادثے کا شکار ہو سکتا ہے۔ آپ کو کوئی خدا کا خوف ہونا چاہیے، اللہ کا خوف ہونا چاہیے۔ اگر آپ کسی کے گردن کٹنے سے اس کے گھر کے حالات جا کر دیکھیں تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا، کیا پتنگ بازی کیے بغیر آپ کو نیند نہیں آئے گی؟ کیا پتنگ بازی کیے بغیر آپ کو سکون نہیں مل رہا؟ بھائی، اور بھی بہت سی انجوائمنٹ کے طریقے ہیں، آپ خدا را ان انجوائمنٹ کے طریقوں کو اپنا لیں، اس طریقے کو معافی ہی دے دیں۔ ابھی تک بین ہے تو اس طریقے کو برائے مہربانی بین ہی رہنے دیں۔ اگر آپ نہیں بین کریں گے تو ہائی کورٹ تو کوئی نہ کوئی پھر دوبارہ ایکشن لے گا اس کے اوپر۔ اور ہم ریکویسٹ کرتے ہیں اس ویڈیو کے ذریعے ان تمام معزز جج صاحبان سے جو اس وقت ہائی کورٹس میں بیٹھے ہوئے ہیں کہ خدا را سو موٹو نوٹس لیں اس چیز کے اوپر۔ اگر یہ اجازت مل گئی اور اگر بسنت بازی ہو گئی تو نہ جانے کتنے گھر اجڑ جائیں گے، کتنے والدین اپنے بچوں کے جنازے اٹھائیں گے، کتنے چھوٹے چھوٹے معصوم بچے جن کے کاندھوں پر جنازہ نہیں اٹھ سکتا وہ بھی جنازے اٹھائیں گے۔ یہ میں آپ کو وارن کر رہا ہوں، آپ کو میں ابھی بتا رہا ہوں، اگر نہ اٹھائیں جنازے تو میرا نام بھی راشد نہیں، اگر آپ یہ اس کی اجازت دیں گے تو۔ خدا را یہ اجازت نہ دیں۔ میں معزز ہائی کورٹ کے ججز سے ریکویسٹ کر رہا ہوں، آپ سے سر مخاطب ہوں، آپ اپنا فیصلہ دوبارہ سے دیں اور اس کے اوپر عمل کروائیں۔ ہم پاکستانی غریب غربا عوام کے فائدے کی بات کر رہے ہیں۔ نہ مجھے کوئی پتنگ بازی سے نقصان ہے، نہ مجھے پتنگ بازی ہونے سے کوئی فائدہ ہے، اور نہ میں پتنگ باز تھا۔ جب سے میرے نظروں کے سامنے ایک حادثہ ہوا، میں نے پتنگ بازی کا توبہ کر لی، اللہ تبارک تعالیٰ کے حضور میں نے معافیاں مانگی اور توبہ کی کہ یا اللہ، جو میں نے پتنگ بازی کرتا رہا مجھے اس کی معافی دے دیں۔ یہ تو میرے سامنے ایک بزرگ انسان کے گلے پہ جب ڈور پھری، اس کے بعد سے میں نے تو معافی مانگ لی۔ خدا را آپ بھی معافیاں مانگ لیں، اللہ تبارک تعالیٰ معاف فرما دے، اور پنجاب حکومت بھی ہوش کے ناخن لے۔ جنہوں نے یہ فیصلہ کیا ہے میڈم سی ایم، ان سے کہیں کہ ان کے بچے بھی کوئی کسی موٹر سائیکل پہ جا سکتے ہیں۔ بے شک لینڈ کروزریں ہوں گی آپ کے پاس، بے شک مرسیڈیز ہوں گی، بی ایم ڈبلیو ہوں گی، اوڈی گاڑیاں ہوں گی، چوڑی والی 4 چوڑیوں والی گاڑی ہوگی آپ کے پاس، مگر کبھی نہ کبھی کوئی نہ کوئی مکافات عمل ہے یہ۔ اس لیے خدا را اس فیصلے پر دوبارہ نظر ثانی کریں۔ جن کو میرا یہ ولاگ اچھا لگے اور آپ کو لگے کہ آپ کے دل کی آواز ہے، وہ اس کو شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، اور کمنٹ کر کے میری حوصلہ افزائی کریں، مجھے بتائیں کہ میں نے جو باتیں کی ہیں کیا وہ غلط ہیں، جو میں نے سوالات کیے ہیں ان کے جوابات دیں۔ اگلے ولاگ تک راشد اقبال قادری کو اجازت دیجیے، اپنے چینل کا خیال رکھیے گا۔ وائس آف پاکستانی آپ کا اپنا چینل ہے۔